فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب بسم الله الرحمن الرحيم وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا امين يا رب العالمين. سورہ انعام کا چھٹا اور ساتواں رکوع ہمارے زیر مطالعہ ہے. اس سورہ مبارکہ کے بارے میں نے عرض کیا تھا کہ زمانہ نزول کے اعتبار سے مکی سورت ہے اور اس میں وہ تمام دلائل و براہین کہ جنہیں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بطور اتمام حجت اب ان لوگوں کے سامنے واشگاف کر دیے گئے. دلائل آفاقی، اس کائنات کا رب تمہارا رب، تمہاری ہر ضرورت کا پورا کرنے والا. پھر وہ کہ جس نے تمہیں ایک پانی کی بوند سے مکمل انسان میں تبدیل کر دیا. اس کائنات پر، اس کی باریکیوں پر غور و فکر کرو، تمہارا دل گواہی دے گا ایک رب کی توحید کی. اور پھر یہ کہ کچھ دلائل انفسی بھی ہیں، تمہاری اپنی فطرت میں بھی ہم نے اپنے حقائق اور معرفت جاگزی کر رکھی ہے. اور اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ جب بھی کوئی مشکل وقت تم پر پڑتا ہے، کسی مصیبت میں، کسی تنگی میں، کسی پریشانی میں مبتلا ہوتے ہو، تو تمہیں اپنے معبودان باطل میں سے کوئی یاد نہیں آتا، صرف ایک اللہ کو پکارتے ہو. جو پچھلا حصہ ہم نے پڑھا تھا آیات ما سبق جو اس سورہ مبارکہ کے تھے، اس میں اس دلائل کو بڑی خوبصورتی سے واضح کیا گیا. پھر اس کے بعد ذکر کیا گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی ایک سنت ہے، اور وہ سنت یہ ہے کہ جب انسانیت فسق و فجور کے رستے کو اختیار کرتی ہے تو انہیں متوجہ کرنے کے لیے، انہیں خبردار کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ چھوٹے چھوٹے عذاب بھیجتا ہے. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ. اور یہ چھوٹے چھوٹے جھٹکے اس غرض کے لیے ہوتے ہیں کہ تاکہ لوگ متنبہ ہو جائیں، باز آ جائیں. انسان کے اندر ضمیر نامی شے بھی ہے، وہ بھی انہیں کچھ کچوکے لگائے گی، کچھ اندر سے ضمیر کی بے چینی بھی انہیں جو ہے وہ تنگ کرے گی کہ واقعتاً ہم نے جو رستے اختیار کیے تھے وہ فسق و فجور والے رستے تھے. لہذا امکان اس بات کا ہے کہ انسان سنبھل جائے. لیکن جیسا کہ ہم نے پڑھا تھا پچھلی آیات میں، ثم قست قلوبکم، اکثر و بیشتر معاملہ کیا ہوتا ہے کہ لوگوں کے دل سخت ہو جاتے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں یہ تو کچھ زمانے کی گردش ہے، کچھ حالات ہیں، کچھ واقعات ہیں، کچھ واردات ہیں کہ جو ہم پر ہو رہی ہیں، ہمارے سے پہلے جو گزرے ہیں ان کے اوپر بھی یہ سب کچھ ہوتا رہا. قد مس آباءنا الضراء، ہم سے پہلے لوگ جو تھے ان کے اوپر بھی تو آخر تکالیف آئی تھی. لہذا ان کے دل سخت ہو جاتے ہیں. وَزُّيِّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ وَأَعْمَالَهُمْ، اور شیطان ان کے اعمال کو ان کے لیے بڑا مزین کر دیتا ہے. اس لیے کہ انسان نہیں چاہتا کہ فسق و فجور کی زندگی، جس پر وہ کاربند ہیں، اگر کوئی حرام اس کے رزق میں شامل ہو چکا ہے، اس کی معاش میں شامل ہو چکا ہے، تو اس کو چھوڑنے کو تیار نہیں. جیسا کہ سورہ قیامہ میں فرمایا گیا، بل یرید الانسان لیفجر امامہ، انسان تو چاہتا ہے کہ فسق و فجوری کی زندگی کے اوپر جو ہے وہ قائم رہے، اس میں کوئی تبدیلی جو ہے پیدا کرنے کے لیے تیار نہیں. تو وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. لہذا اسے تعبیر کیا گیا کہ ان کے اعمال جو ہیں، بد اعمالیاں ان کے شیطان نے ان کے لیے بڑی مزین کر دی. جو عریانی اور فحاشی ہے اس کو ثقافت کا نام دے دیا، یہ تو ہماری روایات ہیں، یہ تو ہماری ثقافت ہے. تو یہ اس اعتبار سے بھی شیطان کی طرف سے جو ہے وہ معاملہ جو ہے، وَغَرَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورُ، جہاں اس کا وہ معاملہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی فضل، اللہ کی رحمت، اس کے بارے میں بھی انسان کو دھوکے میں مبتلا کر دیتا ہے کہ وہ تو بڑا غفور ہے، بڑا رحیم ہے، بڑا معاف فرمانے والا ہے.
اسی طرح انسان کی بد اعمالیاں جو ہیں اسے شیطان اس کے لیے مزین کر دیتا ہے۔ ایک اور سنت کی جس کا ہم نے پچھلی آیات میں جس کا ذکر ہم نے پڑھا تھا، اور ظاہر ہے کہ سنت اللہ اللہ کی سنت ہے، کہ اللہ کے عذاب کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ لوگوں پر رزق کی فراوانی ہے، مال و دولت کی فراوانی ہے، کثرت مال ہے، نتیجہ یہ ہوا کہ وہ اللہ سے دور ہو گئے، غافل ہو گئے۔ جیسا کہ فرمایا گیا الحاکم التکاثر، یہ تکاثر جو ہے، یہ کثرت بہتات کی طلب تمہیں اللہ سے غافل کر دیتی ہے۔ لہذا معاملہ اسے استدراج کہا جاتا ہے، تمہیل کہا جاتا ہے، یہ اللہ کی طرف سے مہلت ہے، ڈھیل ہے۔ جیسا کہ ایک روایت میں نے پچھلی مرتبہ بھی آپ کو سنائی تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بھی تم میں سے کوئی شخص کسی دوسرے کو دیکھے کہ اس پر رزق کا ابواب جو ہے وہ پوری طرح کھول دیے گئے ہیں، روپے پیسے کی بڑی کثرت ہے، بہتات ہے، تو وہ سمجھ لے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ڈھیل کی زد میں ہے۔ یہ گویا کہ اللہ کی طرف سے استدراج کا معاملہ ہے، اسے ایک ڈھیل دی جا رہی ہے تاکہ وہ وہاں تک پہنچ جائے گا جہاں جا کر پھر اللہ تعالیٰ کی پکڑ بغتتاً اچانک اسے اللہ کا عذاب آ گھیرے گا۔ پھر وہ آیت بھی ہم نے پڑھی کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو قوت سماعت بھی دی ہے، قوت بصارت بھی دی ہے، پھر قلب اور ذہن دیا ہے غور و فکر کے لیے، تفکر کے لیے۔ لہم قلوب لا یفقہون بہا ولہم اعین لا یبصرون بہا، ہم نے دل دیے تھے لیکن تفکر سے خالی، ہم نے آنکھیں دی تھی لیکن اس سے وہ بصارت وہ تو ہے ہی نہیں، لیکن یہ کہ بصیرت کسی شے کو دیکھ کر اللہ کی طرف رجوع کرنا، اللہ کی جو ہے معرفت وہ دل میں پیدا ہونا، وہ ان کے دل اس سے خالی ہیں۔ ہم نے انہیں کان دیے تھے ولہم آذان لا یسمعون بہا، لیکن اس سے وہ کام نہیں لے رہے کہ حق بات کو سنتے بھی ہیں، دل بھی تصدیق کرتا ہے کہ بات یہ صحیح ہے، لیکن یہ کہ اس پر عمل پیرا ہونے کے لیے اور اس کے علم بردار بننے کو تیار نہیں ہے۔ جیسا کہ دوسرے مقام پر فرمایا گیا تھا اولئک کالانعام بل ہم اضل، یہ تین چیزیں دینے کے باوجود بھی اگر انسان راہ راست پر نہیں آتا اور اپنے ان تمام آرگن سے، یہ تمام ٹولز ہیں جو اللہ نے دیے ہیں، ان سے صرف وہی کام لیتا ہے کہ جو کوئی حیوان لیتا ہے، کوئی مویشی اور ڈھور ڈنگر لے رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ انسان نہیں ہے بلکہ چلتا پھرتا حیوان ہے۔ اولئک کالانعام بل ہم اضل، بلکہ ان کا معاملہ تو حیوانوں کی مانند ہے، ان سے بھی گیا گزرا ہے۔ اب یہ وہ حقائق ہیں جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ اس سورہ مبارکہ میں اتمام حجت بھی ہے، پھر ان لوگوں کی طرف سے بار بار جو تقاضا آ رہا تھا وہ آیات ہم نے بڑی تفصیل کے ساتھ پڑھی ہیں کہ جب تک تم ہمیں کوئی حصی معجزہ نہیں دکھاؤ گے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے معجزات جو ہیں عیسیٰ کو دیے گئے تھے، جیسے معجزات حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیے گئے، ہم تم پر ایمان نہیں لائیں گے۔ اور سورہ بنی اسرائیل کی چند آیات وہ میں نے آپ کو بڑی تفصیل سے پڑھ کر سنائی تھی کہ جہاں ان کی طرف سے 9 مطالبے تھے مختلف معجزات کے، کہ جس کا ذکر سورہ بنی اسرائیل میں کیا گیا۔ اب آئیے اگلے آج کا ہمارا جو درس ہے، فرمایا قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ، اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ میں نے تم سے یہ تو نہیں کہا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، یہ مجھے اختیار دے دیا گیا اللہ کے خزانوں پر، ولا اعلم الغیب، اور نہ ہی میں نے دعویٰ کیا ہے کہ میں تمام غیب چیزوں کا جاننے والا ہوں، جو چیزیں تمہاری نگاہوں سے پوشیدہ ہیں میں ان کے بارے میں با علم ہوں اور تمہیں مطلع کر سکتا ہوں، ولا اقول لکم انی ملک، اور نہ ہی میں نے تم سے یہ کہا ہے کہ میرا معاملہ کوئی فرشتوں والا معاملہ ہے، یا میں فرشتہ ہوں، فرشتوں میں سے ہوں، ان اتبع الا ما یوحا الی، میں تو اتباع کر رہا ہوں اس شے کی کہ جو میری طرف وحی کی گئی۔ اب یہاں گویا کہ بین السطور وہی معجزات کا مطالبہ جو ان لوگوں کی طرف سے تھا، اس لیے کہ قرآن حکیم میں وہ آیت موجود ہے جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہے کہ وہ انہیں بتا دیا کرتے تھے ما تاکلون وما تدخرون، کوئی شخص آیا ہے ان کے پاس اور آ کر اس نے سوال کیا عیسیٰ مجھے بتائیے کہ میں کیا کھانا کھا کر آیا ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے جہاں انہیں علم دیا تھا اس اعتبار سے بھی گویا کہ الا لمن ارتضی من رسول، ان اللہ تعالیٰ کی طرف سے علم غیب جس رسول کو جتنا دیا گیا اس سے زائد تو اس کے بس میں نہیں ہے، لہذا اللہ تعالیٰ نے جہاں انہیں اور معجزات دیے تھے وہاں یہ علم بھی انہیں اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا تھا کہ کوئی شخص اگر گھر سے آیا ہے تو کیا کھا کر آ رہا ہے اس کے بارے میں مطلع کر دیتے، وما تدخرون، اور پھر یہ کہ جو شے اس نے ذخیرہ کر کے گھر میں رکھی ہوئی ہے، جو کچھ اس کے پاس ہے، مال و دولت ہے، کچھ جنس یا اجناس قسم کا کچھ ذخیرہ کر رکھا ہے، تو اس سے بھی مطلع کر دیا کرتے تھے۔ تو معلوم ہوا کہ یہاں اصل میں نفی کی گئی ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو صرف یہ کہہ دیجئے کہ میں تو بشر ہوں، ہل کن تو الا بشر رسولا، سورہ بنی اسرائیل میں جہاں ان کے پے در پے کئی مطالبات جو معجزات کے تھے اس کا ذکر کیا گیا، تو آخر میں فرما دیا گیا ہے نبی ان سے کہہ دیجئے ہل کن تو الا بشر رسولا، میں نے تو دعویٰ نہیں کیا، میں تو ایک بشر ہوں، ہاں رسول ہوں،
میری طرف اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ آتا ہے جو اللہ کا پیغام مجھ تک پہنچاتا ہے، وہ پیغام میں تم تک پہنچانے کا مکلف ہوں۔ تو قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا اعلم الغیب ولا اقول لکم انی ملک، اور نہ ہی میں نے تم سے یہ وعدہ کیا تھا یا میں نے تمہیں یہ بیان دیا تھا کہ میرا معاملہ جو ہے وہ کہیں میں فرشتوں میں سے ہوں، میں تو بشر ہوں۔ جیسا کہ سورہ کہف کے بالکل آخر میں فرمایا گیا، قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد، بالکل وہی انداز۔ اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ میں نے کب ملوکیت کا دعویٰ کیا، میں نے کب الوہیت کا دعویٰ کیا، میں نے کب فرشتہ ہونے کا دعویٰ کیا۔ قل انما انا بشر مثلکم، اے نبی ان سے کہہ دیجئے میں تو تم جیسا انسان ہوں۔ اگرچہ اعتراض کیا گیا تھا ان لوگوں کی طرف سے جن کی طرف اللہ نے اپنے رسولوں کو بھیجا کہ مالی حاضر رسول یاکل الطعام ویمشی فی الاسواق، یہ کیسے رسول ہیں کہ جو بازاروں میں چلتے پھرتے بھی ہیں اور بھی کھانا بھی کھاتے ہیں، ان کی بیوی بچے بھی ہیں، یہ تو عام انسان جیسے ہیں۔ لہذا انکار رسالت ہوا اس بنیاد کے اوپر کہ رسول کے بارے میں کہ یہ بشر ہے، ہم اسے رسول ماننے کو تیار نہیں۔ دوسرا اس کا بالکل اپوزٹ ایک پول ہے، وہ یہ کہ کسی رسول کا انکار کر دیا گیا انکار رسالت اس بنیاد کے اوپر کہ ہم اسے بشر ماننے کو تیار نہیں، وہ ما فوق البشر ہے، جیسا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں انہوں نے کہہ دیا وہ بشر نہیں تھے، وہ تو الوہیت میں سے ہیں، وہ تو اللہ کے بیٹے تھے۔ جیسا کہ قرآن میں بھی کہا گیا کہ ان کا یہ قول موجود ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام جو ہیں وقالت النصاریٰ المسیح ابن اللہ، نصارہ نے کہا تھا، ببانگ دہل کہا تھا حضرت مسیح علیہ السلام کے بارے میں کہ وہ ابن اللہ ہے، اللہ کے بیٹے ہیں۔ اسی طرح یہودیوں کے اندر بھی ایک شک موجود تھا جنہوں نے حضرت عزیر علیہ السلام کے بارے میں یہ کہا کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کا تعلق یقیناً حقائق سے نہیں ہے، جیسا کہ فرمایا گیا ان اتبع الا ما یوحا الی، میں تو اتباع کر رہا ہوں، میں تو صرف اسی شے کی پیروی کر رہا ہوں جو میری طرف وحی کی گئی۔ قل هل یستوی الاعمى والبصیر، اب یہاں بڑا منطقی سوال کیا گیا، ظاہر ہے کہ کوئی شخص بھی یہ نہیں کہے گا کہ ایک وہ کہ جسے قوت بصارت بینائی حاصل ہے وہ کیسے برابر ہو سکتا ہے ایک ایسے شخص سے کہ جس سے قوت بینائی سلب کر لی گئی۔ ایک اندھا اور سمکھا برابر نہیں ہو سکتے، ایک وہ شخص ہے کہ جس کی نگاہیں کھلی ہیں، اس کے سامنے رستہ جو ہے وہ موجود ہے، رستے کی رکاوٹیں بھی اس کے سامنے ہیں اور اس کو پھلانتا ہوا وہ اپنی منزل کی طرف چل رہا ہے، اور ایک وہ شخص ہے کہ جس کی قوت بصارت قوت بینائی جو ہے وہ موجود ہی نہیں، ظاہر ہے اس کے سامنے تو پھر پوری دنیا جو ہے اندھیر ہے۔ تو یہ دو اشخاص برابر نہیں ہو سکتے۔ قل هل یستوی الاعمى والبصیر، معلوم ہوا کہ اگرچہ ان لوگوں کی آنکھیں تو ہیں لیکن یہ کہ ان آنکھوں سے صرف وہی کام لے رہے ہیں جو کوئی حیوان لیتا ہے، وہ باطنی آنکھیں ان کی بند ہو چکی۔ اسی طرح ان کو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ قوت سماعت بھی دی ہے لیکن اس سے وہ کام لینے کو تیار نہیں کہ حق بات کو سن کر قبول کرنا۔ تو قل هل یستوی الاعمى والبصیر، یہ اندھے اور دیکھنے والا کبھی برابر نہیں ہو سکتا۔ اس مضمون کو قرآن حکیم میں بہت سے مقامات پر مختلف اسالیب میں سامنے لایا گیا۔ سورہ ملک کی ایک آیت میں نے خاص طور پر نوٹ کی تھی، افمن یمشی مکبا علی وجہہ اہدا امن یمشی سویا علی صراط مستقیم، بھلا وہ شخص کے جو اوندھے منہ زمین پر گھسٹ رہا ہے کیا وہ زیادہ ہدایت پر ہے، راہ یاب ہے بنسبت اس شخص کے جو سیدھا کھڑا ہوا ہے؟ افمن یمشی مکبا علی وجہہ اہدا امن یمشی سویاً علی صراط مستقیم، اس شخص کے مقابلے میں کہ جو کھڑا ہوا ہے اور سیدھا اپنی منزل کی طرف چل رہا ہے، اس کا نصب العین، اس کی منزل، اس کا آدرش اس کے سامنے ہے، اس کی گویا کہ ظاہری آنکھیں تو اس شخص کی بھی کھلی ہوئی ہیں لیکن وہ مرتکز ہیں صرف دنیاوی ضروریات کے اوپر، یہاں کے مال و دولت کے اوپر، یہاں کے مال و اسباب دنیاوی کے اوپر، اور باطنی آنکھ اس کی جو ہے جسے ہم کہیں گے کہ باطنی بصیرت والی آنکھ اس کی بند ہو چکی ہے، اس کے مقابلے میں وہ شخص کے جو سیدھا کھڑا ہوا اور اپنی منزل کی طرف چل رہا ہے، ظاہر ہے کہ یہ دو شخص برابر نہیں ہو سکتے۔ تو یہی بات یہاں فرمائی گئی، قل هل یستوی الاعمى والبصیر، یہ اندھے اور بہرے، جیسا کہ فرمایا گیا سم بکم عمی، وہاں اس میں ایک علامت لے لی گئی، یہ اندھے اور وہ شخص کے جو سمکھا ہے، جو دیکھنے والا ہے، جس کے سامنے اس کی منزل ہے اور بالکل سیدھا جو ہے اس منزل کے اوپر صراط مستقیم پر چل رہا ہے، یہ برابر نہیں ہو سکتے۔ فلا تتفکرون، تو کیوں تم تفکر سے کام نہیں لیتے؟ وانذر به الذين يخافون ان يحشروا الى ربهم، بڑا پیارا انداز ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ یہ لوگ مان کر دینے والے نہیں ہیں۔ اس سورہ مبارکہ کا زمانہ نزول پھر نوٹ کر لیجئے، سفر ہجرت سے تقریباً ڈیڑھ دو برس پہلے کا ہے، گویا کہ حضور کو دعوت دیتے ہوئے اب تقریباً گیارہ برس بیت چکے ہیں
اور اس معاشرے میں سے جو بھی کوئی سعید روحیں تھیں، جو بھی نیک و کار لوگ تھے، جن کے اندر وہ، جیسا کہ قرآن میں بھی فرمایا گیا نا ہدل المتقین، یہ قرآن تو اہل تقویٰ کے لیے ہدایت ہے، لہذا جن کے اندر بھی کوئی خدا خوفی تھی، کوئی تقویٰ کی رمق تھی، وہ گویا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست و بازو بن گئے. لیکن یہ کہ باقی عظیم اکثریت جو اس معاشرے کی تھی، وہ ابھی اسی اپنے کفر کے اوپر، الحاد کے اوپر، اس شرک کے اوپر گامزن ہے. لہذا انذر بہ الذین یخافون ان یحشروا الی ربہم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ انذار کیجئے اس کے ذریعے، ہی کی ضمیر دیکھیے کس طرف جا رہی ہے، اس قرآن کے ذریعے. اس لیے کہ اس سے پہلی آیت میں ما یوحا الی، جو شے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی گئی وہ کیا ہے، وہ تو قرآن ہے. لہذا وانذر بہ الذین یخافون ان یحشروا الی ربہم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو خبردار کر دیجئے، متنبہ کر دیجئے اس قرآن کے ذریعے ان لوگوں کو کہ جنہیں اندیشہ ہے، جنہیں خوف ہے کہ انہیں ان کے رب کے حضور جمع کر دیا جائے گا. یہ بھی بڑا پیارا انداز ہے، جیسا کہ سورہ عنکبوت میں فرمایا گیا من کان یرجو لقاء اللہ فإن اجل اللہ لآت، جو شخص بھی اللہ سے ملاقات کا امیدوار ہے اسے مطمئن ہو جانا چاہیے کہ وہ وقت آ کر رہے گا. انہیں ان کی سعی و جہد کی، انہوں نے جو کٹھنائیاں، جو مشکلات، جو مصائب برداشت کیے صرف حق پر رہتے ہوئے، کوئی جرم نہیں تھا ان کا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو مار پڑی ہے، کہ مارنے والے اپنی دانست میں یہ سمجھ کر چھوڑ کر گئے کہ ان کا جو ہے انتقال ہو چکا ہے، ان کی روح جو ہے وہ اب نکل چکی ہے، مردہ ہو چکے ہیں، لیکن یہ کہ بہرحال وہ بے ہوش ہو چکے تھے. تو ان کا جرم کیا تھا سوائے اس کے کہ وہ صرف توحید کے اوپر کاربند تھے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان پر ایک ہی الفاظ تھے، احد احد، اور وہ سلوک کر رہا تھا وہ بدبخت ابو جہل ان کے ساتھ، کہ جس کا جو ہے تصور سے انسان کے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں، وہ توے کی طرح تپتی ہوئی زمین، ننگے بدن، اور گردن کے اندر بھی کھجول کی چھال جو ہے اس سے بٹی ہوئی رسی جو انسان کی جلد کے اندر پیوست ہو جائے، اور چند اوباش جو ہے ان کو کچھ پیسے دے کر، اس نے جو ہے دراہم دے کر اس کام پر معمور کیا ہوا تھا کہ صبح سے لے کر شام تک اسے گھسیٹتے پھر رہے ہیں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو ان کا تو جرم اس کے سوا کچھ نہیں تھا، سوائے اس کے کہ وہ ایک خدا واحد پر یقین رکھنے والے تھے، توحید کے اوپر علم، توحید کے علم بردار تھے. تو وانذر بہ الذین یخافون ان یحشروا الی ربہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہیں اپنے رب کی رحمت کی امید ہے، جو امیدوار ہے اپنے رب کی ملاقات کے. تو انہیں کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا کہ وہاں فرمایا گیا کہ ان اجل اللہ لآت، اللہ سے ملاقات کا وقت آ کر رہے گا، تمہیں کسی خوف اور اندیشے میں مبتلا ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اب ابدی زندگی اس دنیا میں آنکھ بند ہونے کے بعد جو زندگی شروع ہوگی اس میں ابدی راحتیں ہیں، ہمیشہ کا آرام ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ رضوان من اللہ، اللہ تعالیٰ کی رضوان حاصل ہوگی. تو وانذر بہ الذین یخافون ان یحشروا الی ربہم لیس لہم من دونہ ولی ولا شفیع لعلہم یتقون، اس لیے کہ اللہ کے سوا نہ کوئی ان کا مددگار ہوگا، نہ کوئی ولی ہوگا، نہ پشت پناہ ہوگا، اور پھر نہ ہی یہ کہ ان کا کوئی شفیع ہوگا. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ، بچو اس دن سے کہ جس دن تم سب کو اپنے رب کے حضور کھڑا کر دیا جائے گا. اسی طرح فرمایا گیا اس دن سے بچو، وہ انجام کے جو ہر شخص کے ساتھ ہونے والا ہے، جس دن جو کوئی شاید جو ہے تمہارے کسی کام نہیں آ سکے گی، کوئی تمہاری خلت، کوئی رشتہ داری، کوئی قرابت داری، کوئی تعلق داری تمہیں کسی اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکے گی. تو یہ انداز جو ہے قرآن حکیم میں جا بجا اختیار کیا گیا. یہاں فرمایا گیا لہم من دونہ ولی ولا شفیع لعلہم یتقون، شاید کہ وہ اللہ کا تقوی اختیار کریں، شاید کہ ان کے اندر وہ گناہوں سے بچنے کی روش پیدا ہو سکے. ولا تطرد الذین یدعون ربہم بالغداۃ والعشی، اب ذرا چشم تصور میں دیکھیں، مکی صورت ہے، اگرچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والوں کی تعداد معدود چند ہے، ممکن ہے کہ اس وقت تک جب کہ سن 11 نبوی ہے 100-150 کی تعداد حضور پر ایمان لا چکی ہو. اب ان میں بہت اکثریت ایسے لوگوں کی بھی تھی کہ جو، جسے ہم عام طور پر کہتے ہیں کہ معاشرے کے درجہ چہارم کے شہری، غلاموں کے طبقے کے لوگ ہیں، کچھ نوجوان ہیں کہ جو اپنے بزرگوں کے ڈیپینڈنٹ ہیں، بھی ان کا اپنا آزاد ذریعہ معاش بھی نہیں ہے، لیکن یہ کہ بہرحال اللہ تعالیٰ نے انہیں نور فطرت دیا تھا، عقل سلیم سے نوازا تھا، نتیجہ لبیک کہتے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے. لہذا یہ حلقہ جو حضور کے ارد گرد موجود ہے، جن میں ایسے لوگ بھی ہیں جیسا کہ میں نے عرض کیا، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت موجود ہے، یہ صاحب ابن کثیر جو ہے تفسیر ابن کثیر، وہ اپنی تفسیر میں لے کر آئے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میں اور خباب ابن عرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت صہیب ہیں، ان کا تعلق بھی اسی طبقے سے ہے، اسی میں حضرت بلال بھی ہے جن کا تعلق غلاموں کے طبقے سے تھا، اور حضرت عمار جو نوجوانوں کے طبقے سے تھے، ہم سب لوگ حضور کی خدمت میں موجود تھے.
اسی اثنا میں سرداران قریش میں سے ایک گروہ حضور کے پاس آیا اور ذرا فاصلے پر کھڑا ہو کر وہ ناک منہ چڑھانے لگا اور حضور سے جو ہے بڑا ہی غضبناک انداز میں حضور سے کہا کہ اگر یہی ہمارے جو کمی کاری لوگ ہیں معاذ اللہ, اللہ کے نزدیک ان کا کتنا رتبہ ہے اس کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے, لیکن بہرحال ہم ارازلون آبادی اللہ, جیسا کہ حضرت نوح علیہ السلام کے ارد گرد جو لوگ جمع تھے اس معاشرے کا وہی طبقہ تھا, پسے ہوئے طبقات جن میں غلاموں کے طبقے کے لوگ بھی تھے, اور وہ کہ جو اپنے ہاتھ سے اپنی روزی کمانے والے ہیں, کوئی بڑھئی بھی ہے, کوئی لوہار بھی ہے, اسی طرح کوئی جوتیاں گاٹنے والا کوئی موچی ہے, وہ بھی ایمان لے آیا, وہ بھی حضرت نوح علیہ السلام کے قریب موجود ہیں. جو سرداران قریب سے گزرتے تھے تو وہ ناک منہ چڑھاتے تھے, ہم ارازلون, یہ تو ہمارے جسے کمی کاری روز ہے رذیل لوگ ہیں, یہ تمہارے گر جمع ہے, ہم تمہاری بات سننے کو تیار نہیں. بلکہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس شخص نے کہا کہ جب تک اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم اس طبقے کے لوگوں کو اپنے سے دور نہیں کرو گے ہم تم پر ایمان نہیں لائیں. ایک طرف ان کا وہ مطالبہ تھا کہ جب تک حصی معجزات ہمیں نہیں دکھاؤ گے ہم ایمان نہیں لائیں گے, اب ظاہر ہے کہ انہوں نے ایمان تو لانا نہیں, لہذا دوسری طرف ان کی گوئی جسے آپ کہیں گے ایک چال یہ بھی ہے کہ جب تک ان لوگوں کے حلقے کو اپنے سے دور نہیں کرو گے ہم تم پر ایمان نہیں لائیں گے. تو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس روایت میں کہ یہ آیہ مبارکہ خاص اس وقت نازل ہوئی تھی جبکہ میں بھی اور پانچ اور صحابہ جن میں سے حضرت صہیب بھی ہیں, حضرت خباب ابن ارد بھی ہیں, حضرت بلال بھی ہیں, حضرت عمار بھی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہم, یہ وہ جو فقرائے صحابہ میں سے ہیں, یہ حضور کے پاس موجود تھے اور ان کفار اور مشرکین کی طرف سے جو بھی ریپرزنٹیٹیو تھے آئے تھے حضور کی بات سننے کے لیے, وہ یہ کہہ کر کہ جب تک آپ ان کو اپنے سے دور نہیں کرتے ہم آپ کے قریب آنے کو تیار نہیں. تو ولا تطرد الذین يدعون ربهم بالغداۃ والعشی, طا را اور دال, طرد یہ لفظ آتا ہے عربی زبان میں کسی شے کو دفع کرنے کے لیے, دور کرنے کے, دھتکارنے کے لیے, گویا کہ اپنے سے دور کر دیجئے ان کو. اور یہ دوری ایک ہوتی ہے کہ جس میں ممکن ہے کہ انسان دوری تو کرے لیکن اپنائیت کا معاملہ بھی ہو, یہ نہیں بلکہ یہ کہ دلوں میں ان کے لیے ایک, آپ کے دل میں جو ہے ایک معاملہ نفرت کا ہونا چاہیے, ان کو دھتکارنے کا معاملہ جب تک آپ نہیں کریں گے. ولا تطرد الذین يدعون ربهم بالغداۃ والعشی, یہ گویا کہ آیہ مبارکہ اس موقع پر نازل ہوئی, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سے دور کرنے کا مت سوچیے. ظاہر ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اگر کہیں ذہن میں اس اعتبار سے بھی کہ اس لیے کہ طبیعی بشریت میں کہ کوئی شخص بھی جو ہے اگر کوئی سرداران میں سے کوئی ایمان لے آئے گا تو کیا عجب ان کے جو فالوورز ہیں جو ان کے پیچھے چلنے والے ہیں وہ بھی ایمان لے آئیں, لہٰذا کسی درجے میں اگر یہ کوئی خیال پیدا ہو بھی سکتا تھا تو پیشگی اللہ تعالیٰ کی طرف سے روک دیا گیا. ولا تطرد الذین يدعون ربهم بالغداۃ والعشی, اے نبی مت دھتکاریے ان لوگوں کو, وہ نوبت نہ آئے کہ آپ انہیں دور کر دیں اپنے سے, وہ لوگ کہ جو اپنے رب کو پکارنے والے ہیں صبح و شام. سورہ عبس ہے آخری پارے میں, اس کی ابتدائی آیات حضرت عبداللہ ابن مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں, یہ نابینا صحابی تھے اور ان کا تعلق بھی انہیں فقراء اور درویش صحابہ جو تھا ان کے زمرے سے تھا. ایک موقع پر جب کہ انہیں رؤوسا میں سے جو قریش کے اور وہاں رہنے والے جو مکہ کے تھے رؤوسا میں سے سرداروں میں سے چند لوگ حضور کے پاس موجود تھے اور حضور ان تک یہ دعوت پہنچا رہے تھے, اسی اثنا میں حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ جن کا میں نے ذکر کیا صحابی اور پھر یہ کہ نابینا صحابی اور فقرائے صحابہ میں سے, وہ حضور کے قریب آئے ہیں, ظاہر ہے کہ اب قوت بینائی ہے نہیں, کسی طرح ٹٹوتے حضور تک پہنچے ہوں گے, اور انہوں نے دیکھا بھی نہیں کہ حضور کے سامنے کون لوگ موجود ہیں, لیکن یہ کہ حضور کے قریب پہنچ کر بار بار حضور کو متوجہ کرنا, اپنی طرف متوجہ کرنا چاہا. اس پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر کچھ ناگواری کے اثرات جو ہے رونما ہو گئے. ظاہر ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ انٹرپشن ہے نا, اور اس میں ظاہر ہے وقتی طور پر اگر حضور کے ذہن میں یہ بات نہیں بھی رہی کہ عبداللہ ابن مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ نابینا ہے اور آپ نے جو ہے کچھ ناگواری کا ممکن ہے کوئی الفاظ کہہ دیے ہوں, یا یہ کہ آپ کے چہرے کے اوپر ناگواری کے اثرات جو ہیں وہ رونما ہوئے ہوں, سورہ عبس کی ابتدائی آیات پڑھ لیجئے, اس کے پس منظر میں پورا واقعہ موجود ہے. عبس وتولى ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله يزكى, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ماتھے پر بل پڑ گئے, آپ کی تیوری چڑھ گئی, آپ کے پاس ایک شخص آیا تھا کہ جو اندھا ہے حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور پھر یہ کہ وہ آیا تھا آپ سے کوئی بات پوچھنے کے لیے, اپنے دل کی بات آپ سے کرنے کے لیے, کوئی نصیحت حاصل کرنے کے لیے, انجا العلم وما یدریک لعلہ یزکا او یزکر فتنفعہ ذکرہ اما من استغنا فانت له تصدق, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا معاملہ کہ آپ کی ماتھے کے اوپر جو ہے وہ ناگواری ہو گئی اور بل پڑ گئے,
اب یہ ہے وہ انداز کہ جو گویا کہ اللہ تعالیٰ اور رب رب و ان تنزل والعبد عبد و ان ترقا، بندہ جو ہے وہ بندہ ہی رہتا ہے خواہ کتنا ہی ترقی کر جائے، اور رب رب ہی ہے، اگرچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے محبوب رب العالمین بھی ہیں، رحمت للعالمین بھی ہیں، لیکن یہ کہ بہرحال یہ آیات مبارکہ جو ہے ان کے بارے میں پھر حضور کہا کرتے تھے جب بھی حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کبھی ملاقات ہوتی تو تعارف کروایا کرتے تھے، یہ میرے وہ ساتھی ہیں کہ جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے مجھ سے کچھ اظہار عتاب فرمایا تھا. تو گویا کہ اس حوالے سے بھی ان لوگوں کے لیے کہ جو فقراء صحابہ میں سے ہیں، جو درویش صحابہ میں سے ہیں، ان کی میت کو غنیمت جانیے. یہ جو رؤسا میں سے ہیں اور ان کے پاس بڑا روپیہ پیسہ بھی ہے، جن کی سرداری بھی ہے، چودراہٹ بھی ہے، اگرچہ آپ کے دل میں یہ خیال پیدا ہو سکتا ہے کہ ان میں سے کوئی ایک شخص بھی ایمان لے آئے تو بہت بھاری ثابت ہوگا، اس کے پیچھے متبعین جو ہیں وہ بھی ایمان لے آئیں گے، لیکن یہ کہ یہ وہ لوگ جو یدعون ربہم بالغداۃ والعشی، جو صبح و شام جو ہے اپنے رب کو پکارتے رہتے ہیں، ان لوگوں کی معیت کو نہ گنوائیے، ان کو اپنے سے قریب تر کیجیے. یریدون وجہہ، اور یہ وہ لوگ ہیں جو صرف اللہ کی رضا کے طالب ہیں. ظاہر ہے کہ اس سے بڑھ کر خلوص نیت کا معاملہ تو نہیں ہو سکتا. ایک شخص وہ ہے کہ جس نے گویا کہ ایمان قبول کرنے کے بعد اپنے آپ کو بھیڑیوں کے حوالے کر دیا، ہر قسم کی قربانی دینے کو تیار ہے، جس طرح چاہو آزما لو. حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو سلوک ہوا ہے اس کا تصور کرتے ہوئے انسان کے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ انہیں معلوم تھا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اللہ سے ملاقات کی امید تھی کہ یہاں جو کچھ بھی ہوگا اس کا بھرپور اجر و ثواب ہمیں مل کر رہے گا اور اللہ کی رضا حاصل ہوگی. یہ دل کا یقین تھا، ان کے دل میں کہیں کوئی کھوٹ نہیں تھی. یریدون وجہہ، وہ صرف اس کے روئے انور کے متلاشی ہیں، صرف اسی کے رضا کے طالب ہیں. یہ مضمون سورہ کہف میں بھی بیان ہوا، میں نے خاص طور پر وہ آیہ مبارکہ نوٹ کی تھی. فرمایا واصبر نفسک مع الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی، یہ سورہ کہف کی آیت نمبر 28 ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ قناعت کیجئے، آپ اپنے آپ کو روکے رکھیے انہی لوگوں کی معیت میں کہ یدعون ربهم بالغداۃ والعشی، جو اپنے رب کو صبح و شام پکارتے ہیں. بالکل وہی انداز جو آیت میں ہم نے پڑھا. یریدون وجہہ، وہ اس کے روح انور کے متلاشی ہیں، وہ اس کی رضا کے طالب ہیں. ولا تعد عیناک عنہم، یاد دیکھیے، پھر تاکید مزید ہے، اپنی رحمت اور شفقت کو ان سے مت پھیریے، اپنی آنکھوں کو ان سے مت جو ہے وہ ان کو اپنی آنکھوں سے جدا نہ کیجیے، الگ نہ کیجیے. ترید زینت الحیات الدنیا، اب یہ گویا کہ وہی بات جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے کہ الرب رب و ان تنزل، رب تو رب ہے. یہاں کمنٹ کر دیا گیا، معلوم ہوتا ہے کہ آپ کے دل میں بھی یہ دنیا کا جو روپیہ پیسہ ہے، مال و دولت ہے، جو ان سرداران قریش کے پاس ہے، اس کا کوئی وزن ہے. آپ چاہتے ہیں کہ وہ ایمان لے آئیں اور ان کی وجہ سے بہت سے اور لوگ بھی ایمان لے آ جائیں، لے آئیں گے. تریدون زینت الحیات، ترید زینت الحیات الدنیا. ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا واتبع هواه وكان امره فرطا، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو مت چلیے ان لوگوں کے رستے پر کہ جن کے دل کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر دیا ہے. اب یہ لوگ کون ہیں؟ یہ مشرکین ہیں جو اللہ کی یاد سے غافل ہو چکے. یہ سورہ کہف کی آیت نمبر 28 میں یہی مضمون بیان ہوا. تو یریدون وجہہ، ما علیک من حسابہم من شیء وما من حسابک علیہم من شیء، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے ذمے ان کے حساب میں سے کچھ نہیں ہے. اگر یہ لوگ ایمان نہیں لاتے تو اس میں آپ پر کوئی دوش نہیں، آپ پر کوئی الزام نہیں ہے. یہ تو ان لوگوں کی اپنی نفس پرستی ہے، ان کے اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں، ان کی اپنی چودراہٹیں ہیں، ان کی اپنی سیادتیں ہیں کہ جن کو چھوڑنے کو تیار نہیں ہے. لہٰذا ان کے ایمان لانے سے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا کوئی دوش آپ پر نہیں، کوئی الزام آپ پر نہیں، ان کا حساب آپ کے ذمے نہیں ہے. وما من حسابک علیہ من شیء، اور اس کے برعکس بات بھی کہہ دی گئی، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان پر آپ کے کسی شے کا کوئی دوش نہیں. ظاہر ہے کہ آپ کے ذمے تو اللہ کے اس پیغام کو بلا کم و کاست پہنچا دینا ہے. ما انت علیہم بمسیطر، ہم نے آپ کو ان پر کوئی داروغہ مقرر نہیں کر رکھا کہ زبردستی ان کو کھینچ کر ہدایت کے رستے پر لے آئیں. اگر یہ نہیں آ رہے تو ان کا اپنا جرم ہے، ان کے اپنے فسق و فجور ہے، اپنی نفس پرستی ہے. اس اعتبار سے گویا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک بہت ہی ریلیف کا انداز ہے کہ ان میں سے اگر کوئی شخص ایمان قبول نہیں کرتا، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ سن 5 میں جا کر ایمان لے کر آئے، حالانکہ حضور کے ساتھ کتنے رشتے تھے، دودھ شریک بھائی بھی ہیں، اور جو محبت ہوتی ہے رضائی بھائیوں میں، عرب مزاج کو سامنے رکھی، سگے بھائیوں سے زیادہ محبت. پھر یہ کہ ہم جولی بھی ہیں، اسی عمر کے ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر، بچپن کے کھیلے ہوئے ساتھی. اور پھر یہ کہ چچا اور بھتیجے کا رشتہ بھی ہے، بعض اوقات ہوتے ہیں چچا یا ماموں جو ہے وہ بھتیجے سے عمر میں چھوٹے ہو جاتے ہیں.
لیکن یہاں یہ کہ برابری بھی عمر کی اور چچا بتیرا کا رشتہ بھی ہے، اور حضور کے دل میں کس درجے خیال ہوگا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ ایمان لے آئے. یہی معاملہ ابو طالب کا ہے، حضور کے چچا، اور مادی اعتبار سے جس طرح پروٹیکشن دی ہے ابو طالب نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور جس طرح ایک شیلٹر بنے ہیں، وہ سب لوگوں کو معلوم. حضور کی دلی خواہش کا جو ہے ایک عکاسی ہوتی ہے کہ حضور نے عین جو مرنے کا وقت تھا ابو طالب کا، گویا کہ ابھی موت کے جو ہے سکرات شروع نہیں ہوئے تھے، اور معلوم ہو رہا تھا جس طرح عام طور پر ہوتا ہے کوئی شخص اگر بستر مرگ پر ہے تو پھر ظاہر ہے اس کا معلوم ہے کہ اب اس کا اینڈ ہے، اب قریب ہی ہے. اس موقع پر بھی روایات میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کے کان میں پہنچ کر سرگوشی کے انداز میں یہ کہا کہ چچا جان، اب بھی ایمان لے آئیں تو اللہ کے ہاں جا کر میں گواہی دے دوں گا. لیکن یہ کہ بہرحال ان کی قسمت میں ایمان نہیں تھا، اور بہرحال ایک معاملہ عرب مزاج جو ہے اس کے اندر ایک تعصب بھی ہے، لہذا وہ ان کی زبان پر آ گیا کہ میں نہیں مرنا چاہتا اس حالت میں کہ بڑی بوڑھیاں یہ کہیں کہ عین مرنے سے پہلے اپنے بھتیجے پر ایمان لے آیا، یا اس دنیا سے رخصت ہوئے تو ایمان کے بغیر رخصت ہوئے. تو ما من حسابک علیہم من شیء، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نہ ان کے اعمال کا دوش یا وبال یا الزام آپ پر ہے، اور نہ اس کے برعکس معاملہ ہے. فتطردہم فتکون من الظالمین، اور اگر کہیں معاملہ یہ ہو گیا کہ آپ نے ان کو اپنے سے دور کر دیا. دیکھیے کس درجے اپنائیت ہے. اس موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث پہلے بھی آپ نے سنی ہوگی کہ حضور نے فرمایا کتنے ہی درویش ایسے ہیں کہ جو اس دنیا میں اگر کہیں، جسے مال و اسباب دنیاوی کہتے ہیں، اس اعتبار سے ان کا شمار قطار ہے ہی نہیں، عزت داروں کی مجلس میں بیٹھنا چاہیں تو وہاں سے دھتکار دیے جائیں، کہیں رشتے کے لیے اگر سوال بھیجیں تو کوئی شخص انہیں رشتہ دینے کو تیار نہیں ہے. لیکن یہ کہ اللہ کی نگاہ میں اتنی وقت ہے اور اتنی عزت اور منزلت ہے ان کی کہ اگر کسی بات پر اللہ کی قسم کھا بیٹھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی قسم کی لاج رکھتا ہے. یہ درویش صاحبہ، فقراء صاحبہ. لہذا پھر فرمایا گیا فتطردہم، اگر کہیں معاملہ یہ ہو گیا کہ آپ نے ان کو اپنے سے دور کر دیا، فتکون من الظالمین، ظاہر بفرض محال، اس کا کوئی امکان نہیں. جو اپنائیت اور جو شفقت اور جو رحمت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، جس طرح کوئی مرغی جو ہے اپنے پروں کے نیچے اپنے چوزوں کو رکھتی ہے، جیسا کہ فرمایا گیا کہ وَخْفِضْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پروں کو، اپنے کندھوں کو گویا کہ پروں کی آغوش میں لے کر رکھیے ان مومنین کو، جو اگرچہ فقراء صحابہ میں سے، درویش صحابہ میں سے ہیں. فَتَطْرُدَهُمْ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ، اگر کہیں معاملہ ان کے دھتکارنے کا ہو گیا آپ کی طرف سے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، تو یقیناً پھر آپ ظالمین میں سے ہو جائیں گے. ظلم کسے کہتے ہیں؟ حق تلفی کرنا، ناانصافی کرنا، اور عربی لغت میں تو ظلم کی تعریف ہی وضع الشیء فی غیر محلہ، کسی شے کو اس کے اپنے مقام پر رکھنے کی بجائے کہیں اور رکھ دیا تو وہ ظلم ہے. گویا کہ عدل اور مساوات اور انصاف کا تقاضا اگر آپ نے چھوڑ دیا تو آپ ظلم کر رہے ہیں. تو فتکون من الظالمین، اگر کہیں معاملہ ایسا ہو گیا تو ظاہر ہے کہ پھر آپ کا شمار ظالموں میں سے ہوگا. وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ، اور اسی طرح ہم نے آزمایا ہے، آزماتے رہے ان میں سے بعض کو بعض کے ذریعے، اور یہ آزمائش اس کا ذکر کر دیا گیا اگلے حصے میں، لِيَقُولُوا أَهَؤُلَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّن بَيْنِنَا. اب بڑی ہی حقارت سے وہ رؤوسا اور وہ متمول لوگ جو تھے وہاں مشرکین کے، وہ کہتے تھے کہ یہ جو کمی کاری لوگ تمہارے گرد جمع ہو چکے ہیں، کیا یہ وہ لوگ ہیں کہ جن پر اللہ تعالیٰ احسان دھر رہا ہے؟ أَهَؤُلَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّن بَيْنِنَا، کیا یہ وہ ہے کہ جنہیں گویا کہ اللہ تعالیٰ، ہم میں سے اللہ نے کوئی بڑا ان پر احسان کیا ہے، انہیں اس دولت ایمان سے نوازا ہے؟ یہ تو ہمارے نزدیک جو ہے گویا کہ ہمارے اس معاشرے کے بالکل گرے ہوئے طبقات میں سے. تو وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ، یہ بھی آزمائش ہے اللہ کی، کہ وہ گویا کہ اللہ نے آزمایا ہے ان لوگوں کو جو اہل ثروت ہیں، ان لوگوں کے ذریعے کہ انتہائی حقارت اور بہت ہی بیگانگی کے عالم میں وہ کہتے تھے کیا یہ ہے وہ طبقہ کہ جن پر اللہ نے احسان کیا ہے، اور وہ اخروی زندگی میں بڑی کامیابی سے اور فوز عظیم سے ہمکنار ہوں گے. أَهَؤُلَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّن بَيْنِنَا، علیہ اللہ عالم شاکرین، کیا اللہ تعالیٰ خوب نہیں جانتا ان لوگوں کو جو شکر گزار ہیں؟ ظاہر ہے کہ انسان بنیادی طور پر ناشکرہ ہوتا ہے، ناشکری روش اختیار کرتا ہے اس بنیاد پر کہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ انعامات اس پر کیے ہیں، جو احسانات کیے ہیں، اگر ان تقاضوں کو ادا نہیں کر رہا تو ناشکری ہے. اللہ نے اگر سماعت دی تھی، بصارت دی تھی، تعقل دیا تھا، غور و فکر کرنے کے لیے دماغ دیا تھا، اور پھر اللہ نے ہر شخص کے اندر جو ہے فطرت سلیمہ، عقل صحیح دے کر اس کو بھیجا ہے، لیکن ان تمام چیزوں کو انسان پسے پوش ڈال دے اور حس و ہواہی کا بندہ بن جائے، نفس پرستی ہی میں لگ جائے، روپے پیسے ہیں جو ہے اس کے نزدیک اصل شے، اصل قدر بن جائے، تو ظاہر ہے کہ پھر یہ وہ شے ہے گویا کہ وہ ناشکروں کے ذیل میں آ گیا. تو
تو علیہ اللہ بعالم بالشاکرین، کہ اللہ تعالیٰ اپنے شکر گزار لوگوں سے واقف نہیں. بظاہر ان کے احوال ایسے ہیں، بظاہر ان دو وقت کی روٹی بھی میسر نہیں ہے، کئی کئی وقت کا فاقہ ہے، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں ان کی شکر گزاری کی جو روش ہے، اور جس بنیاد پر اللہ کی نگاہ میں جو ان کی قدر و منزلت ہے، تو یقیناً ان کو اس کا بھرپور اجر و ثواب مل کر رہے گا. وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ کے پاس آئیں وہ لوگ کہ جو ہماری آیات پر ایمان رکھنے والے ہیں، فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ، تو آپ انہیں کہا کیجئے کہ تم پر اللہ کی سلامتی ہو. یہ گویا کہ تہنیتی الفاظ بھی ہیں، ہم میں سے بھی کوئی شخص دوسرے سے ملتا ہے السلام علیکم، وہی الفاظ سلام علیکم، اور پھر یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الفاظ کی تو خاص طور پر بہت تاکید کی. اور واقعہ یہ کہ اگر آپ اس پر عمل کریں گے تو آپ خود محسوس کریں گے وہ جو حضور نے فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے درمیان محبت بڑھے تو افشوا السلام بینکم، تو ایک دوسرے کو سلام کرنے میں پہل کرو، اس سلام کو جو ہے ان الفاظ کو اپنے درمیان گردش میں رکھا کرو. یہ نہیں کہ اگر کسی شخص سے صبح ایک دفعہ ملاقات ہو گئی تو بعد میں پھر دوبارہ کچھ گھنٹے کو بعد آیا تو اب ضرورت نہیں ہے سلام کرنے کی. یہ چیز واقعتاً انسان کے اندر ایک دوسرے مسلمان کے لیے محبت پیدا کرتی ہے. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ انسان سلام نہیں کرتا کس بنیاد پر، کہ کچھ اپنے ہونے کا احساس ہے، کوئی گھمنڈ ہے، کوئی تکبر ہے، لہذا اس کو بھی توڑنے والی شے ہے. گویا کہ اس حوالے سے یہ ایک پنتھ دو کاج ہے، جہاں ثواب کا ذریعہ بھی ہے، افشو سلام بینکم، کسی شخص نے اگر آ کر سلام کیا ہے السلام علیکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تہنیت ایک دوسرے کو گویا کہ خوش دلی کے ساتھ، یہی وہ الفاظ ہیں جو اہل جنت ایک دوسرے کے لیے کہیں، قیلن سلامن سلاما، ہر چہار طرف سے جو ہے تہنیت، اہلا وسہلا ومرحبا، ایک دوسرے کے لیے سلامتی کے الفاظ. تو یہاں بھی فرمایا گیا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب ہمارے ہم پر ایمان رکھنے والے آپ کے پاس آئیں، فقل سلام علیکم، تو آپ کہا کیجئے سلام علیکم، تم پر سلامتی ہو. گویا کہ اب یہاں اگرچہ خطاب حضور سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن تمام مسلمان وہاں مخاطبین میں ہیں. کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ، تیرے رب نے اپنے اوپر رحمت کو لازم کر لیا ہے. یہ سلام علیکم کے الفاظ کیا ہے؟ سلامتی، یہ بھی تو رحمت ہے نا، اللہ کی سلامتی ہو تم پر، اللہ کی رحمت ہو تم پر. کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ، یہ الفاظ خاص طور پر نوٹ کیجئے. اس سے پہلے آیت نمبر 24 جو تھی، آیت نمبر 12، اس میں بھی بیان ہی یہی الفاظ آئے ہیں، کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ لیجمعنکم الی یوم القیامت لا ریب فیہ. وہاں جوڑ دیا گیا کا تھا حشر نشر کو، مرنے کے بعد کی زندگی کو، اللہ کی صفت رحمت سے. گویا کہ اللہ کی رحمت کا تقاضا ہے عدل و انصاف، اور عدل و انصاف کے لیے اللہ تعالیٰ نے یوم القیامہ متعین کیا ہے، وہاں مجرموں کو بھرپور سزا مل کر رہے گی. یہ اللہ کی رحمت کا تقاضا ہے. اس دنیا میں بھی ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ کی رحمت ہے، وقیل الحمد للہ رب العالمین، اور یہ الفاظ جو ہم نے پڑھے تھے اسی سورہ مبارکہ میں، اور اس میں سیاق و سباق میں جو شے تھی کہ جب اللہ تعالیٰ کا عذاب آتا ہے، فقطع دابر القوم الذین ظلموا والحمد للہ رب العالمین، وہ لوگ جو ظالم تھے، جو ناہنجار تھے، جو فاسق تھے، مشرک تھے، ان کی جڑ کاٹ دی گئی، گویا کہ اس روح ارضی کو ان کے ناپاک وجود سے پاک کر دیا گیا، اور یہ مقام حمد ہے، مقام شکر ہے. یہی معاملہ گویا کہ قیامت کا ہونا، بعث بعد الموت کا ہونا، حشر نشر کا ہونا، یہ اللہ کی صفت رحمت کا ظہور ہے. کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ لیجمعنکم الی یوم القیامۃ لا ریب فیہ. اور یہاں فرمایا گیا کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ انہ من عمل منکم سوءا بجہالۃ. یہاں خاص طور پر رحمت کے لفظ کو نوٹ کیجئے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کے 100 حصے کیے، اور ان میں سے ایک حصہ جملہ مخلوقات پر تقسیم کر دیا. اب گویا کہ 99 حصے اللہ تعالیٰ کی صفت رحمت کے اس کے پاس ہیں. اور ایک اور حدیث کے الفاظ ہیں، سبقت رحمتی علی غضبی، میری رحمت جو ہے سبقت لے گئی میرے غضب پر. تو یہ انداز جو ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت، وسعت رحمتی کل شیء، میری رحمت تو ہر شے کو اپنی آغوش میں لیے ہوئے. یہاں اصل میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر جنت ہے، جنت تو یقین اللہ کی رحمت کا ظہور ہے، جہنم بھی تو ہے نا. اس کا جواب وہی مل گیا، کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ لیجمعنکم الی یوم القیامہ، یہ بھی اللہ کی رحمت کا ظہور ہے کہ نجس، ناپاک
اور اس وجود کو گویا کہ اپنے منطقی انتہا تک پہنچا دیا جائے. وہ کہ جس نے اس دنیا میں رہتے ہوئے دوسرے پر ظلم کیا تھا، ناجائز حق تلفی کی تھی، مال جو ہے ناجائز طریقے سے ہڑپ کیا تھا، اگرچہ اس مال کو ہڑپ کرنے کے بعد زیادہ عرصہ اس دنیا میں اسے رہنا بھی نصیب نہیں ہوا، وہ بڑی حرام کے ذریعے بڑی دولت حاصل کی تھی، عالی شان اپنا محل تعمیر کر لیا، لیکن ممکن ہے کہ اس محل میں داخل ہونے سے پہلے فرشتہ اجر اللہ تعالیٰ بھیج دے اور اسے اس محل میں داخل ہونے کا موقع بھی نہ ملے، اس کا امکان بھی موجود ہے. لیکن بہرحال انسان کے اندر جو حرص ہے، جو لالچ ہے، اس کو تو کہیں آپ قدغن نہیں لگا سکتے. تو صفت رحمت جو ہے اللہ تعالیٰ نے 99 حصے اپنے پاس رکھے اور ایک حصہ جملہ مخلوقات پر تقسیم کر دیا. اگر کسی باپ میں یا ماں میں اگر رحمت کی صفت ہے اپنی اولاد کے لیے، تو گویا کہ وہ بھی اللہ تعالیٰ کے سواں حصہ جو ہے 99 میں سے جو ایک باقی رہ گیا تھا اس کی رحمت کا ضرور ہے. اور یہ رحمت آپ کو معلوم ہے، رحمت و شفقت صرف انسانوں میں تو نہیں، حیوانات میں بھی ہے. کیوں مادہ حیوان کو جتنی محبت ہوتی ہے اپنے جو بچے کے ساتھ، کسی نوزائیدہ کے ساتھ، آپ اس کا تصور کیجئے، وہی محبت کہ جو کسی شخص کو، کسی انسان کو، کسی ماں کو یا کسی باپ کو اپنی اولاد کے ساتھ ہے. تو کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ. اسی طرح دوسری حدیث حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، وہ بھی فرماتے ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ اللہ کا بندوں پر یہ حق ہے، اللہ کا حق بندوں پر کہ وہ صرف اسی کی فرما برداری اختیار کریں، صرف اسی کی بندگی اختیار کریں. وہی ان کا خالق ہے، وہی مالک ہے، وہی روزی رساں ہے، وہی ہر احتیاج کا پورا کرنے والا ہے. تو گویا کہ بندوں پر اللہ کا حق یہ ہے کہ صرف اسی کے سامنے سر تسلیم خم کریں، کسی شرک میں ملوث نہ ہوں. اور اس کے پھر جواب ظاہر ہے کہ اس کا دوسرا پول پارٹ کیا تھا، وہ یہ کہ تھا کہ پھر بندوں کا اللہ پر کیا حق ہے، یہ تو اللہ کا حق بندوں پر آ گیا نا. بندوں کا اللہ پر یہ حق ہے کہ وہ اپنے بندوں کو عذاب نہ دے اور انہیں اپنی رحمت کی آغوش ملے لے، وہی رحمت کے الفاظ. لیکن ظاہر ہے کہ یہ دو طرفہ ٹریفک ہے. پہلے انسان اللہ کے حق کو ادا کرے، اللہ کا وہ حق جو بندوں کے ذمے ہے، اس کی عبادت، اس کی فرما برداری، اس کی اطاعت، اس کی شریعت پر کاربند رہنا، وہ صراط مستقیم جو پوری کتاب کھلی ہوئی ہے، اہدنا الصراط المستقیم، اے پروردگار ہمیں صراط مستقیم پر چلا، یہ کتاب ہدایت، یہ قرآن ہے، یہ صراط مستقیم ہے. تو بندوں پر جو ہے اللہ کا حق پھر یہ ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ کسی کو عذاب نہ دے، بشرطے کہ وہ اس شرط کو پورا کرے. اگر شرط پوری نہیں کر رہے تو ظاہر ہے کہ پھر اس میں جواب شرط کا ظاہر کوئی امکان موجود نہیں. تو کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ انہ من عمل منکم سوءا بجہالت ثم تاب من بعدہ واصلح فانہ غفور رحیم. اور یہاں گویا کہ ساتھ ہی خوشخبری دے دی گئی کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت وہ تو اللہ نے اپنے اوپر لازم قرار دے دیا اس کو، انہ من عمل منکم سوءا بجہالت، یہ اس کی رحمت کا ظہور ہے کہ تم میں سے کوئی شخص بھی اگر کسی بدی کا ارتکاب کرتا ہے، کسی برائی کو کماتا ہے، کسی گناہ میں ملوث ہوتا ہے، بجہالت. اب یہ جہالت کے لفظ کو نوٹ کیجئے، اس سے پہلے بھی لفظ آ چکا ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ جہل کا لفظ جو ہے وہ دو معنی میں جو ہے دو چیزوں کے خلاف ہے، ایک علم کے مقابلے میں جہل، عالم کے مقابلے میں جاہل، اور دوسرے حلم کے مقابلے میں، ہا لام اور میم حلم، جس کے اندر جو ہے جسے آپ کہیں گے کہ فلاں شخص بڑا حلیم ہے، بڑا نرم مزاج کا ہے، بردبار شخص ہے، سوچ سمجھ کر کام کرنے والا، قوت برداشت کا مادہ اس کے اندر موجود ہے. تو حلم کے مقابلے میں بھی حلیم، اس کے مقابلے میں جاہل، جہل کے مقابلے میں حلم بھی آ گیا اور جہل کے مقابلے میں علم بھی آ گیا. یہاں دونوں ہی چیزیں مراد ہیں کہ تم میں سے کوئی شخص بھی اگر کسی بدی کا، کسی برائی کا، گناہ کا ارتکاب کرتا ہے، بجہالت، علم کی بنیاد پر، لا علمی میں، یا یہ کہ کہیں جذبات کے اندر آ گیا ہے، اس لیے کہ جذباتی انسان جسے آپ کہیں گے کہ بڑا پڑھا لکھا ہے، بڑے جو ہے اس نے بڑی ڈگریاں اس کے پاس موجود ہیں، لیکن جذباتی ہے، عربی اعتبار سے اگر کہیں گے تو جاہل انسان ہے، جذباتی انسان ہے، بغیر سوچے سمجھے کوئی شے جو ہے کوئی اپنی زبان سے نکال دیا، کوئی کلمہ، بعد میں چاہے اس کے اوپر پچھتاتے رہے. یہ جذباتی پن کے اندر، کہیں جذبات کے اندر بہہ کر انسان سے کسی غلط کام کا ارتکاب ہو گیا، انہ من عمل عمل منکم سوءا بجہالت ثم تاب من بعدہ، اور اس کے فوراً بعد اس نے توبہ کر لی. یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے. ظاہر ہے کہ جسے آپ کہیں گے مختلف مذاہب کا مطالعہ کر لیجئے، یہ انداز جو آپ کو قرآن دیتا ہے کہ جیسے ہی اللہ کو پکارو گے جان لو اللہ تمہاری رگے جان سے بھی زیادہ قریب ہے. نحن اقرب الیہ من حبل الورید. اسی طرح سورہ بقرہ میں جو فرمایا گیا تھا کہ میں تو ہر پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں، اس کا جواب دیتا ہوں، فلیستجیبوا لی،
وَلْيُؤْمِنُوا بِي، لیکن انہیں بھی چاہیے کہ میرا کہنا مانے، میری فرمانبرداری اختیار کریں، مجھ پر ایمان حقیقی رکھیں، اس ایمان کے تقاضوں کو ادا کریں جس کا تقاضا اول اعمال صالحہ ہے، نیک اعمال، اچھے بھلے اعمال۔ تو یہ دو طرفہ ٹریفک ہوگا اگر معاملہ یہ ہے کہ انسان اپنے رب کی طرف رجوع کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا بھی رجوع ہوتا ہے۔ جیسا کہ حدیث قدسی کے الفاظ وہ آپ نے بارہا سنے ہوں گے کہ حضور نے فرمایا اور اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ بندہ اگر میری طرف چل کر آتا ہے میں دوڑ کر اس کی طرف بڑھتا ہوں، کوئی شخص اگر میری طرف بارش بھر آتا ہے میں ہاتھ بھر اس کی طرف بڑھتا ہوں، کوئی شخص اگر مجھے اپنے دل میں یاد کرتا ہے تو میں فرشتوں کے ملائے اعلیٰ کی محفل میں اس بندے کا ذکر کرتا ہوں۔ تو یہ معاملہ دو طرفہ ہے، فذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا۔ تو انہ من عمل منکم سوءا بجہالۃ ثم تاب من بعدہ، اگر تم میں سے کسی سے کوئی گناہ سرزد ہو گیا لا علمی کی بنیاد پر یا یہ کہ کہیں جذبات کی رو میں بہہ کر اور پھر فوراً ثم تاب من بعدہ، اور اس کے بعد اس نے توبہ کر لی، رجوع کر لیا۔ اور ظاہر ہے کہ یہاں تابہ کے الفاظ جو ہے صرف وہ زبانی قولی توبہ کے اوپر منحصر نہ کیجیے گا، اس کا تعلق دل کے ساتھ توبہ، توبہ تو نسو جسے کہا گیا، خالص توبہ جس میں انسان ایک مرتبہ پوری طرح عزم اور ارادہ کرے کہ آئندہ یہ عمل کہ جس سے میں نے توبہ کی ہے، جس سے میں نے گویا کہ اللہ کی جناب میں انابت اختیار کی ہے، اس عمل کا دوبارہ ارتکاب نہیں کروں گا۔ اگر یہ عزم مسمم ہو اور ایک مرتبہ واقعتاً اس عمل کو چھوڑ دے تو یہ ہے کہ جسے پھر توبہ نسو کہا جائے گا۔ اگر صرف وہی مراد ہو کہ صرف وہ ہے استغفر اللہ ربی واتوب الیک، استغفر اللہ ربی واتوب الیک، میں استغفار کرتا ہوں اور توبہ کرتا ہوں، تو آپ ہزار دفعہ کر لیجئے، لیکن اپنے عمل میں اگر آپ نے اصلاح نہ کی اور آئندہ کے لیے ایک مسمم ارادہ پیدا نہ ہوا تو ظاہر ہے کہ پھر توبہ کے جو بنیادی شرائط ہیں وہی پورے نہیں ہو سکے۔ تو انہ من عمل منکم سوءا بجہالت ثم تاب من بعدہ واصلح، اور پھر اصلاح بھی کر لی، دیکھ لیجئے، نوٹ کر لیجئے، صرف توبہ ہی نہیں کی بلکہ اصلاح حال بھی کر لی۔ یہی وہ بات ہے نا جو سورہ فرقان میں فرمائی گئی، الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا، وہ شخص کہ جس نے توبہ کی اور پھر ایمان لایا، یہ تجدید ایمان ہے، اس لیے کہ گناہ کا عمل جب کیا تھا تو ایمان حقیقی تمہارے دل میں موجود نہیں تھا۔ اور حضور سے منسوب ایک روایت جو ہے اس کی روح سے، ایمان تمہارے دل سے نکل کر پرندے کی مانند جو ہے سر پر منڈلا رہا تھا، اگر توبہ کی خالص توبہ تو ایمان واپس جو ہے دل میں لوٹ آیا، اگر توبہ نہیں کی تو ایمان رخصت ہو گیا۔ تو یہاں بھی ثم تاب من بعدہ واصلح، اور وہاں تھا الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا، توبہ اور اس کے بعد تجدید ایمان اور پھر اعمال وہ کہ جو صالح ہیں، اصلاح حال بھی اس نے کر لی، تو فانہ غفور الرحیم، تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ بھی غفور الرحیم ہے۔ یہ ہے اصل میں اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں، اس کے لیے بڑے پیارے الفاظ ہیں، اگرچہ حدیث کے بارے میں مجھے یقین نہیں ہے کہ وہ واقعتاً وہ صحت اور درایت اور روایت کے معاملے میں پوری ہے یا نہیں، لیکن عام طور پر یہ الفاظ جو ہے بطور حدیث کوٹ ہوتے ہیں، تخلقوا باخلاق اللہ، اپنے آپ کو مزین کرو اللہ تعالیٰ کے اخلاق سے۔ بنیادی خلق جو ہے اخلاق وہ کیا ہے؟ عفو کرنا، درگزر کرنا، معاف کر دینا۔ سورۃ تغابن میں اس کا بڑا بہترین جو ہے وہ موقع موجود ہے جہاں کہا گیا کہ تمہاری اولاد اور تمہاری بیویوں میں تمہارے دشمن موجود ہیں، وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا، دیکھیے عفو کر دینا اور مغفرت کرنا یہ اللہ کی صفت ہے۔ تخلقوا باخلاق اللہ، وہ صفات اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش بھی کرو، وہ اوصاف جو ہیں ظاہر ہے کہ اس کی کوئی جھلک ہی پیدا ہوگی نا۔ یہی رحمت کی جھلک تھی جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں بدرجہ ادب موجود تھی۔ طائف سے واپسی کے سفر کو یاد کیجئے، جبکہ جو سلوک ہوا حضور کے ساتھ اس سے زیادہ سخت دن حضور کی زندگی میں نہیں گزرا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دفعہ حضور سے سوال کیا تھا، اس لیے کہ ان کی ہوش میں غزوہ احد کا جو یوم احد تھا وہ حضور کے لیے بہت ہی، جسے آپ کہیے کہ دنیاوی جو ہے مصائب کے اعتبار سے، تکلیف کے اعتبار سے بڑا شدید دن تھا، تو انہوں نے سوال کیا حضور سے کیا یوم احد سے زیادہ بھاری دن بھی آپ پر کوئی گزرا؟ تو اس پر حضور نے فرمایا، ہاں طائف سے واپسی کا سفر جو تھا وہ دن مجھ پر بہت بھاری تھا، اس لیے کہ جس طرح وہ پتھر پڑے ہیں اور آپ کا جسم مبارک لہو لہان ہوا ہے، اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے ملک الجبال کو حضور کی خدمت میں حاضر بھیجا تھا، اور اس نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے آپ کی خدمت میں بھیجا، آپ حکم کیجئے اس طائف کے پہاڑوں کو آپس میں میں اس طرح ایک دوسرے سے ٹکرا دوں گا کہ یہاں کے رہنے والوں کا قیمہ بن جائے۔ لیکن یہی صفت رحمت تھی جو اس وقت حضور میں تھی؟ نہیں، کیا عجب کہ اللہ تعالیٰ ان کی اولاد میں کسی کو اس دین کے لیے منتخب فرما لے۔
تو یہی وہ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جو اوصاف ہے ان کی جھلک اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرو. وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ, اگر تم بھی جو ہے معاف کرو گے, عفو کرو گے, درگزر کرو گے, تو یہی اوصاف ہے نا جو بدرجہ اتم اللہ کی ذات میں موجود ہے. فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ, تو اللہ تعالیٰ بھی غفور الرحیم ہے. تو كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ, یہ رحمت جو ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر لازم کر لی ہے. انہ من عمل منکم سوءا بجہالۃ ثم تاب من بعدہ واصلح فانہ غفور رحیم, جو کوئی بھی تم میں سے نادانی میں یا جہالت کی بنیاد پر یا لا علمی میں اگر کوئی کام کر رہا ہے, کوئی برائی کما رہا ہے, اس کے بعد اس نے توبہ کی ہے اور پھر اصلاح حال بھی کر لی, تو اسے جان لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بھی غفور ہے, معاف فرمانے والا ہے, رحیم ہے, رحم فرمانے والا ہے. وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلِتَسْتَبِينَ سَبِيلُ الْمُجْرِمِينَ, یہ تمام منطقی دلائل ہیں. ظاہر ہے کہ ان باتوں کو ابو جہل نے بھی سنا ہے, ولید نے بھی سنا ہے, عتبہ نے بھی سنا ہے, ابو لہب نے بھی سنا ہے, لیکن یہ کہ ایک کان سے سنا اور دوسرے سے نکال دیا. وہ جو کانوں نے حق بات کو سن کر قبول کرنے والی جو وصف تھا کہ اسے سن کر قبول کرنا, جبکہ دل بھی گواہی دے رہا ہو کہ بات صحیح ہے, اس لیے کہ کوئی ایک روایت بھی ایسی موجود نہیں کہ جس میں کسی شخص نے کہا ہو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ انہوں نے کبھی جھوٹ بولا. ظاہر ہے اتنی بڑی بات کہ یہ پیغام اللہ کا ہے, اللہ کا کلام ہے, اور میں اللہ کا رسول ہوں, میرے پاس اللہ کی طرف سے فرشتہ آتا ہے, وہی پیغام مجھ تک پہنچا رہا ہے, میں مکلف ہوں اس کا کہ بلا کب و کاس تم لوگوں تک پہنچا دوں. تو یہ جرات جو ہے, یہ ہمت تو کوئی شخص بھی نہیں کر سکا. تو یہ تمام دلائل جو ہیں, وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ, اسی طرح ہم نے ہر اپنی آیات کی جو ہے پوری تفصیل بڑی شرح و تبیین کے ساتھ اس کو بیان کر دیا. وَلِتَسْتَبِينَ سَبِيلُ الْمُجْرِمِينَ, تاکہ مجرموں کے لیے ان کا رستہ واضح ہو جائے. ظاہر ہے کہ حق کو دیکھنے کے باوجود اگر سورج جو ہے نصف النہار پر چمک رہا ہو اور کوئی شخص اپنی آنکھیں ہی بند کر لے تو اس کے لیے تو دنیا اندھیر ہے. ہم دیکھنے کے لیے دو چیزوں کے محتاج ہیں, خارج میں روشنی موجود ہو اور آنکھوں کے اندر قوت بینائی موجود ہو. ان میں سے کسی ایک شے کو اگر سلب کر لیا جائے گا تو ہماری بصارت ظاہری جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. اسی طرح گویا کہ رسالت کا سورج نصف النہار پر چمک رہا ہے, اس کے باوجود اگر یہ لوگ آنکھیں کھولنے کو تیار نہیں ہیں, نفس پرستی میں مبتلا ہیں, ہرس و ہوا کے بندے بنے ہوئے ہیں, اپنے چودراہٹیں اپنی سیادتیں ہی ان کے نزدیک جو ہے سب سے اہم ترین شے ہے, تو ظاہر ہے کہ ان کے لیے جو ہے پھر کوئی بات کارگر نہیں ہو سکتی. وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ, ہم نے تو اپنی آیات کو پوری طرح کھول دیا. وَلِتَسْتَبِينَ سَبِيلَ الْمُجْرِمِينَ, اب ان لوگوں کے لیے رستہ کھلا ہے. اما شاکر و اما کفورا, ابھی بھی ان کے پاس موقع ہے, چاہے تو اس رستے کو اختیار کر لیں جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا رستہ ہے, جو بالآخر تمہیں آخرت کی ابدی زندگی میں بھی فوز و فلاح سے ہمکنار کرے گا, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اللہ تعالیٰ کی رضا بھی حاصل ہوگی. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر.